جب یزیدوں نے اصغر کو پلایا پانی، اپنی قسمت پہ بہت پھوٹ کے رویا پانی، ظرف پیاسوں کتنا یہ بتانا تھا ہمیں، ورن جلتا ہوا سورج بھی اگلتا پانی۔ حضرات، جی سیریز کی جانب سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے، سماعت فرمائیے۔ اصغر سے تبسم کی ادا چھین لیے ہیں، شبیر سے بازو وفا چھین لیے ہیں، کانوں سے گوہر سر سے رضا چھین لیے ہیں، ظالم نے تو لاشوں سے کبا چھین لیے ہیں، چھین لیے ہیں کبا چھین لیے ہیں، اب قید میں ہے قافلہ سالار ہمارا، علمدار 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 در کپ سر فاطمہ زہرا کا دلارا، سرکار دو عالم کی ہے وہ آنکھوں کا تارا، اسلام کی کشتی کو دیا جس نے کنارا، جس نے یہ زمانے کے مقدر کو سنوارا، مقدر کو سنوارا، مقدر کو سنوارا، نیزے پہ ہے جنت کا وہ سردار ہمارا، علمدار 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 ہمارا، علمدار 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 ہمارا، علمدار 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 ہمارا۔ سر کاٹ کے تجھے کیا ہوا حاصل، برباد ہوئی سلطنت وادی باطل، جو قتل کے منظر ہے نگاہوں کے مقابل، جو خونی نظاروں سے مگر ٹوٹ گیا دل، مگر ٹوٹ گیا دل، مگر ٹوٹ گیا دل، یہ سچ ہے کہ جینا ہوا دشوار ہمارا، علمدار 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 یہ جان بچانا کوئی مشکل تو نہیں تھا، مشکل تھا بہت دین کی عظمت کو بچانا، دین محمد کی یہ عزت کا تقاضا، ہم پردہ نشینوں نے کیا بالوں سے پردہ، کیا بالوں سے پردہ، کیا بالوں سے پردہ، اسلام کا کردار ہے کردار ہمارا، علمدار علمدار علمدار۔
हजरात, जी सीरीज की जानिब से ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। समाप्त फरमाइए। होता है कहाँ ऐसा जमाने में मुकद्दर।